अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ सब रीडर्स ठीक होंगे और मेरे नॉवेल्स को एंजॉय करेंगे। बहुत ही खूबसूरत नावल रम्ज़ इश्क जो कि न्यू नावल मैंने स्टार्ट किया है। आज इसकी एपिसोड 9 to 10 हो चुकी हैं और मैं आपसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हूँ क्योंकि किसी ने कमेंट में नहीं बताया अपनी राय का इजहार। काइंडली कमेंट में अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिए ताकि मेरा मोटिवेशन बढ़े। और आपको मैं 2 एपिसोड डेली दे रही हूँ ताकि मैं 3 भी देने की कोशिश कर सकती हूँ। और आपके लाइक से तो पूछे ही मत कितना कॉन्फिडेंस बढ़ता है। चलती हैं, रीड करते हैं नावल। तो उम्मीद करती हूँ कि आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करेंगे। क्या किया है तुमने, मेरा मतलब है क्या तालीम हासिल की है। और हमने इसके चेहरे को बगौर देखते हुए पूछा। वो काफ़ी कॉन्फिडेंट लड़की थी। कुछ देर पहले वाली सिचुएशन से बिल्कुल हट कर थी अब वो। शायद इसने कुछ सोचकर खुद पर काबू पा लिया था। मैं मेडिकल में, इसने बोलते हुए दांतों तले लब को दबाया। अरहम खानजादा ने इसका ये एक्ट बगौर देखा। मैं मेडिकल में जाना चाहती थी मगर घर के हालात की वजह से नहीं जा सकी। मैंने एमए किया है, एमए इकोनॉमिक्स। इसने ये बात भी अरहम की आंखों में देखते हुए कही थी। अरहम गुस्से से अपने लब बुरी तरह खींच गया। वो कहीं से भी इतनी उम्र की नहीं लग रही थी। वो एक खिलती कली थी जिसे देखकर साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता था वो कम उम्र है। क्या उम्र है तुम्हारी? अरहम ने इस एक्सप्रेशन पर नज़र जमाते हुए पूछा। मैं 25 साल की हूँ, इस बार भी कॉन्फिडेंट से जवाब दिया। एमए कब किया? अरहम ने इसका झूठ पकड़ना चाहा। इसी साल पेपर्स दिए हैं, अभी रिजल्ट आना बाकी है। अब की बार वो मुस्कुराई। इसके गाल में नन्हा सा घड़ा भी अपनी झलक दिखाई दे रहा था। बीए सिंपल किया है? अरहम ने इसकी आंखों में आंखें गाड़कर सवाल किया। हाँ सिंपल किया है मगर मैं टाइपिंग जानती हूँ। बहुत से शॉर्ट कोर्सेज भी किए हैं मैंने। मैं ऑफिस में सेक्रेटरी के तौर पर काम कर सकती हूँ लेकिन मुझे रहाइश भी चाहिए। इसका लहजा अब की बार इल्तिजाइया था। नाम क्या है तुम्हारा? इस सवाल पर वो गड़बड़ाई। मेरा नाम इश्क इश्क है, अगले ही लम्हे पट से जवाब आया। और हमको अंदाज़ा हुआ वो झूठ बोलने में माहिर नहीं थी। जो मुंह में आ रहा था वो बोल रही थी लेकिन पूरे कॉन्फिडेंस से। लेकिन जो भी था वो लड़की झूठ बोल रही थी मगर मजबूर लग रही थी, वरना वो बार बार रहाइश की बात क्यों करती। इसे समझ नहीं आ रहा था इस लड़की को कहाँ लेकर जाए। ना वो इसे यहाँ छोड़ सकता था। अगर वो इसके अलावा किसी और के हाथ लग जाती तो ज़रूरी नहीं था कि वो इसकी बातों पर यकीन करके इस पर रहम खाता। आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं आ रहा क्या? इसने अरहम को संजीदगी से खुद की तरफ तकता पाकर परेशानी से पूछा। अरहम ने इसकी मासूमियत को देखकर अपना माथा सहलाया। यकीनन वो यहाँ किसी लड़के के साथ आई थी। इसने इसे धोखा दिया, मतलब पूरा करके वो भाग गया। अब इस लड़की के पास कोई ठिकाना नहीं था। शायद ये अपना घर वापस नहीं जा सकती थी। अरहम इसे देखकर यही सोच रहा था। आ रहा है मुझे तुम पर यकीन, मगर तुम्हारा नाम? अरहम ने इसकी मासूमाना सवाल पर संजीदा से कहा। मेरा नाम इश्क है। वाकई में? आप यकीन करें मेरे पास मेरे डॉक्यूमेंट्स नहीं है, वरना मैं आपको ज़रूर दिखाती। मम्मा बताती है कि मेरी खूबसूरती देखकर उन्होंने मेरा नाम इश्क रखा। और हमने इसकी बात पर इसे बाखूर देखा, यानी वो अपनी खूबसूरती का एहसास था। इसके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं थे। वो झूठ बोल रही थी क्योंकि वो अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखाना चाहती थी। और हमने लब भींचे ड्राइविंग स्टार्ट की। और हम की गाड़ी स्टार्ट करने पर लड़की ने गहरा सांस लेते सीट से टेक लगाए सुकून से आंखें मूंद ली। वो बेशक नरम मिजाज था मगर बेवकूफ़ हरगिज न था। ना ही इसकी आंखों से कोई ओझल हो सकती थी चीज़। वो आराम खानजादा था, एक एक बारीकी पर नजर रखने वाला, मुकाबिल के अंदर तक झांकने वाला। वो तजर्बाकार एक कामयाब बिजनेसमैन था, अपने इलाके के जरगों के तमाम फैसले करने वाला। अकाब से भी तेज नजरें थी, उड़ती चिड़िया के पर गिन लेता था। वो उसके झूठ से बखूबी वाकिफ हो चुका था, मगर एक लड़की को वो तनहा यहाँ पर छोड़कर नहीं जा सकता था। यही इसकी तरबियत थी, यही इसका मिजाज था, यही इसके इलाके की रवायत थी कि वो औरत को इज्जत करना जानता था। इसलिए अरहम ने इसे हवेली ले जाने का सोचा। इसके साथ जो भी मसला है वो घर की खवातीन खुद ही जान लेगी, इस मुताबिक इसकी मदद कर दी जाएगी। अरहम कब से ड्राइविंग कर रहा था। बारिश सिर्फ मंगोरा के मुकाम पर ही हो रही थी, अब आगे का रास्ता साफ था। इसने एक नज़र अपने साथ बैठी हुई लड़की पर डाली जो गहरी सोच में थी। अरहम बहुत हैरान था, वो कब से गहरी नींद सो रही है, जैसे कितने दिनों से ठीक तरीके से वो सोई ही नहीं। वो खामोशी से ड्राइविंग करने लगा। दिल पर परी का ख्याल आया। इसके लब खुद ब खुद मुस्कुराने लगे। वो जितनी भी थी वो इसकी मोहब्बत थी। इसने बेहद मोहब्बत करता था। अब इससे इतनी नाराज़ हो चुकी थी कि अब इसका फ़ोन भी नहीं उठा रही थी। हवेली जाकर परी गुल को मनाना भी था। अरहम की मुस्कुराहट गहरी हुई। अरहम खानजादा की गाड़ी जब बहरीन के इलाके में दाखिल हुई
تو برف باری بہت تیز ہو رہی تھی، اب ڈرائیونگ کرنا مشکل ہو گئی تھی۔ اس کے آگے کئی گاڑیاں کھڑی تھی۔ اب برف باری رکنے کے بعد صبح کی روشنی میں ہی یہ برف باری سڑکوں پر صاف ہونی تھی، اور ہم اب پچھتا رہا تھا کہ اسے کل صبح نکلنا چاہیے تھا۔ اگر وہ کل دن کی روشنی میں نکلتا تو یقیناً حویلی جلدی پہنچ جاتا، یہ مصیبت بھی اس کے گلے نہ پڑتی۔ اس نے اپنے ساتھ بیٹھی لڑکی کو دیکھ کر سوچا۔ گاڑی کے رکنے پر وہ لڑکی بھی نیند سے جاگ گئی۔ ہم کہاں ہیں؟ اس نے اچھی طرح کوٹ خود کو لیتے ہوئے پوچھا۔ ہم ابھی راستے میں ہیں، برف باری شروع ہو چکی ہے، کچھ دیر گاڑی میں ویٹ کرنا پڑے گا۔ اگر راستہ کلیئر نہ ہو سکا تو آج رات پاس میں ایک ہوٹل ہے، وہاں پر رکیں گے۔ ہوٹل میں رکنے پر وہ کرنٹ کھا کر سیٹ پر اچھلی۔ کیا مطلب؟ میں آپ کے ساتھ ہوٹل میں رکوں گی؟ مجھے رہائش چاہیے، میں آپ کے ساتھ کیوں ہوٹل رکوں گی؟ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں۔ وہ اس کے گھبرانے پر سمجھ چکا تھا وہ کیا سمجھ رہی ہے۔ اس کی بات پر اس کے اندر غصے کی لہر اٹھی۔ وہ اسٹیئرنگ مضبوط ہاتھ دباؤ ڈالے خود پر قابو پانے لگا۔ رنگت میں سرخیاں ہی کھلی تھیں جسے وہ لڑکی بھی محسوس کر چکی تھی۔ اس کی رنگت میں سرخیاں کھلتے ہی دیکھ کر وہ مزید سہم گئی، اور ہم نے غصے سے اس کی طرف دیکھا تو وہ گھبراتے ہوئے اپنی نظریں جھکا گئی۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہیں ہوٹل لے جا کر تمہارا فائدہ اٹھاؤں گا؟ مجھے تم میں تمہارے حسن میں کوئی دلچسپی نہیں۔ مدد تمہیں چاہیے، رہائش تمہیں چاہیے، اس لیے میں تمہیں اپنے گھر لے کر جا رہا ہوں، جہاں میرے گھر میں اور بھی بہت خواتین ہیں، تاکہ تمہیں کسی بھی پریشانی سے بچایا جا سکے۔ میری نہ فطرت ایسی ہے نہ تربیت ایسی ہے میں کسی عورت کو پریشانی اور مصیبت میں دیکھ کر اپنی آنکھیں پھیر لوں۔ میرے لیے ہر عورت کی عزت سب سے عزیز ہے۔ یہ گاڑی آگے نہیں جا سکتی، تم نے یہاں بیٹھنا ہے تو بیٹھو، میں گاڑی لاک کر کے جاتا ہوں، تم یہاں سیف رہو گی، مگر میں یہاں مزید نہیں ٹھہر سکتا۔ اور ہم نے اپنی سیٹ بیلٹ اتار کر غصے سے ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا۔ اسے اس لڑکی کی بات پر بے حد غصہ آ رہا تھا۔ اسے نہ جانے کیا سمجھ بیٹھی تھی۔ اسے اب یہ لڑکی کسی عذاب سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ وہ اسے تیش اور اشتعال سے گھورتا گاڑی سے اترا تو وہ بھی جلدی سے گاڑی سے اتر گئی۔ میں آپ کے ساتھ ہی جاؤں گی جہاں آپ جائیں گے، وہ ارحم کو دیکھتے ہوئے بولی تو ارحم سرخ چہرے کے ساتھ سر جھٹکتا آگے بڑھ گیا۔ ارحم نے پاس ہی ہوٹل میں ایک روم بک کروایا۔ وہ اس دوران ہوٹل کے لاؤنج میں صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ ارحم نے اس کے پاس جا کر اسے پکارا تو وہ اپنے دھیان یوں ہی بیٹھی رہی۔ وہ صوفے پر بیٹھی اپنے ناخن چباتے زمین کو گھور رہی تھی۔ ایک ٹانگ اضطرابی کیفیت میں ہل رہی تھی۔ عشق! ارحم نے دوبارہ پکارا تو وہ ویسے ہی بیٹھی رہی جیسے اسے سنائی نہ دیا ہو، پھر اس کا نام یہ نہ ہو، عشق! ارحم نے اب کی بار کافی اونچی آواز میں پکارا۔ وہ ہڑبڑاتے ہوئے صوفے سے اٹھی۔ کیا؟ اس نے اپنا مخصوص جملہ دہرایا تو ارحم کا غصہ سوا نیزے پر پہنچا۔ تمہارا نام ہی ہے عشق؟ ارحم نے اب کی بار اسے قہر نظروں سے گھورا تھا۔ ہاں، میرا نام عشق ہے، آپ یقین کریں میرا، وہ جلد سے ہراسہ ہوتے ہوئے بولی۔ اپنی نظریں جھکاتے ہوئے ارحم کے کوٹ اچھی طرح خود پر لپیٹا۔ دوپٹہ وہ گاڑی میں چھوڑ کر آئی تھی، بال گیلے اس کے کمر پر بکھرے تھے۔ اس کے دوپٹہ نہ لینے پر بھی اسے اندازہ ہوا تھا کہ وہ یہاں کی ہرگز نہیں تھی۔ ہاں، میرا نام عشق ہے، گاڑی میں بتایا تھا آپ کو۔ اس بار اس کے لہجے میں بھرپور اعتماد تھا۔ جب وہ جھوٹ بولتی تھی تو کافی پر اعتماد نظر آتی، ورنہ تو اس کا کانفیڈنس سے اب نہیں پتہ چلتا تھا یہ کہاں۔ ارحم خان زادہ نے جھنجھلاتے ہوئے سوچا۔ ارحم نے اپنی ہاتھ پھیرتے سے غضبناک نگاہوں سے گھورا تھا۔ میں کبھی آپ کے ساتھ ایک کمرے میں اسٹے نہیں کروں گی۔ وہ گھبراتے ہوئے اس سے 2 قدم دور پیچھے ہوئی تھی۔ اس کی آواز بھی کافی اونچی تھی۔ ہوٹل میں موجود دوسرے لوگ اس کی اونچی آواز پر متوجہ ہوئے۔ ارحم کا اشتعال کے مارے رنگ سرخ ہوا۔ وہ اس کے ساتھ یہاں تک چلی آئی، اس کے گھر تک جانے کو تیار ہے، مگر اس پر اعتبار نہیں کر رہی۔ میری بات سنو۔ ارحم نے آگے بڑھ کر اس کا بازو دبوچا اور اسے اپنے مقابل کیا۔ اپنی آواز نیچے رکھو، یہاں تماشا مت بناؤ، تم نے جانا ہے تو چلی جاؤ۔ میں نے فلاحی ادارہ نہیں کھول رکھا جہاں تم جیسی مجبور عورتوں کو پناہ دو۔ ہوٹل کا روم تمہارے لیے بک کروایا ہے، میں یہاں لاؤنج میں ہی ٹھہروں گا۔ اگر تم نے رکنا ہے تو رکو، نہیں یہاں سے دفع ہو جاؤ، میری جان چھوڑو۔ ارحم نے اس کا بازو دبوچے گھر آیا۔ آپ میرے ساتھ ہوٹل کے کمرے میں نہیں جائیں گے؟ وہ بے یقین ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں حیرانگی دیکھ کر ارحم اس کی کلائی چھوڑتا رخ موڑے غصے سے اپنی بیلٹ پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ ارحم خود پر کنٹرول کرتا ہوا اس کی طرف مڑا، اس کا ہاتھ پکڑتے سے روم کی چابی پکڑا۔ یہاں سے سیدھا جا کر لیفٹ سائڈ پہ آگے جا کے کمرہ، اس چابی پر ان کا نام لکھا ہے۔ ارحم نے اسے قہر بار نظروں سے گھورتے ہوئے چابی پکڑائی تھی۔ ہوٹل میں موجود باقی لوگ اس کی طرف متوجہ ہونا شروع ہو گئے تھے۔ اس کا حلیہ، اس کی خوبصورتی سب کو اپنی طرف متوجہ کیے ہوئے تھی۔ سب سے بھڑکے کے لوگ ان دونوں کو عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ یقیناً وہ دونوں کپل ہرگز نہیں لگ رہے تھے۔ ارحم کا کمرے میں ساتھ نہ جانا بھی سب کو مشکوک کر گیا۔ جس طرح اس نے اونچی آواز میں کہا تھا وہ اس کے ساتھ ایک کمرے میں نہیں ٹھہرے گی، وہ سب کے مشکوک و شبہات پر مہر لگا چکا تھا۔
ارحم کی باروب شاندار پرسنالٹی سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ عام انسان نہیں ہے، اس لیے کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ اس پر باز ترس کرے، اور ہم سب کی نظروں کو اگنور کیے لانچ میں بڑے صوفے کی جانب بڑا، صوفے پر بیٹھتے اپنی پینٹ کی پاکٹ سے سگریٹ نکال کر لائٹر سے سلگا کر لبوں میں دبائی۔ زاران خان زادہ بلیک شلوار قمیض پہنے، بلیک ہی شال کندھوں پر ڈالے کار پورچ میں اپنی گاڑی کے پاس کھڑا تھا۔ موسم قدرے ابر آلود تھا، رات ہلکی پھلکی برف باری ہو رہی تھی۔ اب برف باری تو رک گئی تھی مگر موسم میں خنکی بڑھ گئی تھی۔ عبیر کی طبیعت بہت بہتر تھی۔ خزشتہ کے ولیمے کے اگلے ہی دن زہلے نے اپنی فیملی کے ساتھ واپس جانا تھا۔ سمیع اور سب کے رکنے کے باوجود ابریش کی ضد پر واپس جانے کے لیے تیار ہوئی۔ سمیع نے زہلے کو گارڈز اور اپنے بہت پرانے وفادار ملازم رحیم خان جو ان کے بہت قریب تھے، جنہیں سب کا رحیم بابا کہتے تھے، انہیں ساتھ جانے کو کہا۔ زاران خان زادہ کو جب پتہ چلا تو اس نے سمیع اللہ خان سے زہلے کی فیملی کو خود اسلام آباد تک چھوڑ کر آنے کی حامی بھری۔ اس نے یہ سب کیوں کہا وہ نہیں جانتا تھا، حتیٰ کہ زہلے اور اس کی فیملی اسلام آباد سے بھی رحیم کاکا اور گارڈز کے ہمراہ ہی آئے تھے جنہیں سمیع اللہ نے بھیجا تھا، مگر زاران کا اب دل نہیں مان رہا تھا کہ ان لوگوں کو ایسے بھیجے۔ وہ کیوں زہلے اور سب کو پرواہ کر رہا تھا، وہ خود سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ وجہ بہت خاص تھی، اسے کس کی فکر ہو رہی تھی وہ سمجھ تو تھا مگر شاید ماننے سے انکار کر رہا تھا، لیکن وہ کسی بھی صورت انہیں کسی کے ساتھ جانے نہیں دے سکتا تھا۔ وہ اپنے کار پورچ میں کھڑا ان لوگوں کا انتظار کر رہا تھا۔ زاران کی گاڑی کے ساتھ ایک اور گاڑی بھی تیار کھڑی تھی جس میں ابریش کی فیملی نے جانا تھا۔ زاران کی گاڑی کے ساتھ ساتھ ہی رہنا تھا۔ زاران اپنی گاڑی کی طرف بڑھتے رکا۔ ابریش زہلے اور باقی سب کے ساتھ دکھائی دی۔ وہ وائٹ ٹائٹس پر سمپل سے گلابی شفون کے فراک میں ملبوس تھی جو پرنٹڈ تھا، جس کی لینتھ پیروں تک تھی، گلے میں اسٹال اور مفلر کی صورت میں لپیٹا ہوا تھا۔ اپنے آدھے بال سمیٹ کر سینٹر میں چھوٹے سے کیچر میں مقید کیے ہوئے تھے، باقی بال کمر پر لہرا رہے تھے۔ باہر آتے ہی ابریش کو سردی کا احساس ہوا۔ وہ غصے سے یہاں آتے ہوئے اپنے گرم کپڑے بھی ساتھ نہیں لائی تھی۔ زہلے نے کہا بھی تھا کہ وہ گرم کپڑے رکھ لے مگر اس نے ایک نہ سنی۔ حویلی کے اندر تو سردی نہیں تھی مگر باہر وہ کانپ کر رہ گئی۔ وہ اپنے اسٹالر کو ٹھیک کرتے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھی۔ اسٹالر تو ٹھیک کرنا ہی تھا، سامنے تو زاران خان کھڑا تھا، بنا کسی میک اپ اور زیب و آرائش میں وہ بہت سمپل تھی۔ زاران نے بڑی گہری نظر ڈالی اس پر۔ وہ زاران خان زادہ کو مکمل اگنور کرتے گاڑی کی طرف بڑھی۔ زاران اسے دیکھ کر اپنے لب بھینچ گیا۔ اس کے گھر کی عورتیں باہر آتے ہوئے پیروں تک چادر اور برقعے میں لپیٹی ہوتی ہیں، یہاں تک کہ اپنا چہرہ بھی چھپاتی ہیں۔ زہلے نے بھی اپنے آپ کو ایسا ہی ڈانپا ہوا تھا۔ زاران کو وہ یوں بے پردہ ایک آنکھ نہیں بھائی تھی، یہاں تک کہ اس پر ایک نظر ڈال کر اس کا دوسری نظر ڈالنے کو دل نہیں کیا۔ کل تک وہ اپنی گھر کی عورتوں میں شمار کرنے کا روادار نہ تھا، آج اس کو اپنی گھر کی عورتوں کا موازنہ کر رہا تھا۔ نہ صرف موازنہ کر رہا تھا بلکہ بری طرح کڑ بھی رہا تھا۔ زاران نے غصے سے اپنی گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی، بیک مرر سے اپنی پیچھے کی گاڑی پر نظر ڈالی۔ ڈرائیور کے ساتھ اگلی سیٹ پر بیٹھا تھا اہل، پچھلی سیٹ پر زہلے، عنایہ اور ابریش بیٹھے تھے۔ وہ اس طرح سارا رستہ غیر مردان کے گھر کے ملازم کے ساتھ بیٹھ کر جائے گی؟ زاران مزید بے چین ہوا۔ وہ بنا کسی آرائش کے کھلتا گلاب لگ رہی تھی، عشق اور مشق چھپائے نہیں چھپتا۔ یہی حال ابریش کا تھا، اگر وہ پورے پردے میں بھی ہوتی تو اس کا روپ چھپائے نہیں چھپتا۔ کم بخت آنکھیں اس کی قاتلانہ روپ رکھتی تھی۔ زاران نے اپنی شال گلے میں دونوں ہاتھوں سے جھٹکتے گاڑی سٹارٹ کی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی گاڑی گیٹ سے باہر نکالتا، ابریش گاڑی سے نکلتی دوبارہ سے حویلی کے اندر داخل ہوئی۔ وہ اپنا موبائل اندر چھوڑ آئی تھی۔ زاران جلدی سے گاڑی اتر کر زہلے خاتون کو گاڑی کی طرف بڑھا۔ پھوپھو، ابریش میرے ساتھ آ جائے گی، آپ لوگ بے آرام ہوں، سفر لمبا ہے۔ زاران کو گاڑی کا دروازہ کھولتے گاڑی میں موجود زہلے سے کہا تو زہلے نے پریشانی سے زاران کو دیکھا۔ ابریش زاران پر کتنا چڑھتی تھی وہ اچھی طرح جانتی تھی۔ زاران بیٹا، گاڑی میں کافی جگہ ہے، ہم لوگ بے آرام نہیں ہوں گے، تم فکر نہ کرو۔ زہلے نے سہولت سے انکار کیا۔ پھوپھو، عنایہ ڈسٹرب ہوگی، سفر لمبا ہے، ابریش میرے ساتھ جائے گی، زاران نے دو ٹوک انداز میں کہتے ہی کریم کو گاڑی سٹارٹ کرنے کا حکم دے دیا۔ کریم نے گاڑی سٹارٹ کرتے حویلی سے باہر نکالی۔ زاران اپنی گاڑی کی طرف بڑھتا ابریش کا انتظار کرنے لگا۔ ابریش باہر آئی تو صرف زاران کی گاڑی کو وہاں دیکھ کر حیران ہوئی۔ ابریش کو یوں ہونکوں کی طرح کھڑے دیکھ کر وہ اس کی طرف بڑھا۔ چلے مس امریکہ؟ زاران نے اس کی گہری نظروں سے دیکھتا اس کی نظریں صرف اس کا چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ ابریش نے ناگواری سے اپنا اسٹالر ٹھیک کیا تھا۔ اس کے چہرے پر پھیلی ناگواری دیکھ کر زاران خان زادہ کا مسکراتا سنجیدہ ہوا چہرہ تھا۔ ماما، لوگوں کی گاڑی کہاں ہے؟ ابریش نے اسپاٹ لہجے میں پوچھا۔ وہ لوگ چلے گئے ہیں، لب بھینچے جواب دیا۔ وٹ؟ وہ لوگ کیسے جا سکتے ہیں مجھے بنا لیے؟ ابریش صدمے سے چیخی۔ دوسرے ہی لمحے ابریش نے زہلے کا نمبر ملاتے ہوئے فون کان سے لگا۔ زاران سینے پر ہاتھ باندھے
संजीत किसी से देखता रहा। मामा, आप लोग मुझे छोड़कर कैसे जा सकते हैं? ज़हले के फ़ोन उठाते ही अब्रिश ने गुस्से से कहा। ज़हले के जवाब पर अब्रिश का मुंह हैरत से खुला रह गया। यानी इसकी समातों तक ये खबर पहुंचा दी गई थी कि वो ज़ारान के साथ जाएगी। सदमा इतना बड़ा था वो कितने ही लम्हे कुछ बोल ना सकी। ज़ारान अब अपनी बेड पर हाथ फेरते अब्रिश का सदमे की ज्यादती से सुर्ख पड़ता चेहरा देख रहा था। ज़ेलिस की खामोशी महसूस करते फ़ोन बंद कर चुके थे। अब्रिश ज़ारान को कुछ लम्हे तक देखती रही, फिर इसे इग्नोर करते आगे बढ़ी। वो कभी भी इस अय्याश खान के साथ जाने का सोच भी नहीं सकती थी, जो सारे रास्ते इसे अपनी बेबाक नजरों से ही सुलगतार देखता रहेगा। ज़ारान लब भींचे इस मगरूर सी नकचरी हसीना के अंदाज देख रहा था, जो वाकई में अपने आप को मिस वर्ल्ड समझती थी। अब्रिश तवील तरीन ड्राइवर के अबूर करती हवेली के गेट की तरफ बड़ी। ज़ारान दूर खड़े से देख रहा था। ज़ारान के इशारे पर चौकीदार ने सर इस बात में हिलाते हवेली का गेट खोल दिया। अब्रिश ज़ारान की नज़रों के सामने हवेली का गेट अबूर करके गई थी। ज़ारान काफ़ी देर तक इत्मीनान से अपनी गाड़ी के बोनट के साथ टेक लगाए खड़ा रहा। वो इन ऊंचे नीचे रास्तों पर इस नाजुक हसीना को ज़रा थकाना चाहता था, जो हील पहनकर आई थी। मोहतरमा ने कोई गर्म कपड़ा भी नहीं लिया था। नाज की तो कूट कूट कर भरी हुई थी। इसे बाहर आते सर्दी से ठठराते देख लिया था। ज़ारान ने एक नज़र आसमान को देखा, जहाँ से बर्फबारी होना शुरू हो चुकी थी। ज़ारान अपने कंधे पर गिरी बर्फ को झाड़ता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। गाड़ी स्टार्ट करता वो हवेली से बाहर आया, जहाँ सामने सड़क बिल्कुल खाली और वीरान थी। वो अपनी गाड़ी में आगे बढ़ा तो अब्रिश कहीं नजर न आई। सड़क के दाएं तरफ काफ़ी ऊंचा नीचा रास्ता था, जहाँ बहुत बड़ा दरिया बहता था। वहां तो अब्रिश के जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। रास्ता काफ़ी खतरनाक था। वो अपनी गाड़ी को सड़क की सीट की तरफ बढ़ता काफ़ी दूर तक आ गया, मगर अब्रिश का नामो निशान नहीं था। वो अब झुंझुला कर रह गया। इसके पास अब्रिश का नंबर भी नहीं था, वरना फ़ोन करके मोहतरमा से पूछ लेता कि वो हाई हील के साथ कहाँ मटर गश्त करने निकली हैं। बर्फबारी अब काफ़ी बेहतर हो चुकी थी। सड़कों को सफ़ेद पड़ता देखकर अब वो सही मानों में परेशान हुआ। खुद पर गुस्सा जी भर कर आया था। इस बेवकूफ़ हसीना को अकेले आने से क्यों जाने दिया। ज़ारान अब्रिश को तलाश करते मुसलसल यही सोच रहा था, वो कहाँ जा सकती है। इतनी जल्दी तो वो इस तवील सड़क को अबूर भी नहीं कर सकती, ना ही पैदल वो ज़्यादा दूर तक जा सकती है। अब्रिश का यहाँ मौजूद ना होना एक ही बात की तरफ इशारा कर रहा था कि किसी ने किसी से लिफ्ट ले ली है, वरना वो पैदल किसी सूरत यहाँ से नहीं जा सकती। क्या इसने वाकई में किसी से लिफ्ट ली थी? ये ख्याल आते ही ज़ारान की स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत हुई। वो किसी को साथ भी कैसे जा सकती है? बेशक वो अमेरिका से आई है, मगर इसे पता होना चाहिए कि एक औरत यूँ किसी पर एतबार करते किसी भी गाड़ी में नहीं बैठ सकती। ज़ारान का गुस्सा इश्तियाल सवा नेज़े पर पहुंच चुका था। इसका साथ वो गाड़ी में बैठने को तैयार नहीं थी। अगर वो यहाँ होती तो इसे नजर आ जाती। वो सड़क के दाएं बाएं दोनों तरफ इसे अच्छी तरह तलाश कर चुका था। ऊपर से इसका हुलिया याद करके वो ने से सुलग उठा। क्या हमारे घर की औरतें ऐसी हरकतें करती हैं जैसे ये अब्रिश कर रही है? क्या वो फिर से अपने घर की औरत कह रहा था, जिसे खुद ही एहसास ना था कि वो अपने घर की औरत मान चुका था। ज़ारान ने कुछ सोचकर अपनी गाड़ी वापस हवेली की तरफ मोड़ी। इसका दिल कह रहा था कि वो खुद सर मगरूर हसीना जैसी भी हो, मगर बेवकूफ़ हरगिज़ नहीं थी। वो काफ़ी हसास भी थी। इसके यहाँ एक मरतबा ही एहसास दिलाने पर इसकी ड्रेसिंग में ज़मीन आसमान का फ़र्क आ चुका था। यहाँ तक कि इसने खजिस्ता के वलीमे पर भी दुपट्टा अच्छी तरह सिर पर ओढ़ रखा था। इसकी गाड़ी का रुख अब दरिया की तरफ जाने वाले रास्ते की तरफ था। इसका अंदाज़ा सही निकला। वो दरिया के किनारे पर एक बड़े से पत्थर पर बैठी आसमान की तरफ निगाह किए बरसती हुई बर्फ़ को देख रही थी। सर्दी से ठठराते वो अपने स्टॉलर को खुद पर अच्छी तरह लपेटे हुए थी, जिसका कोई ख़ास फ़ायदा न था। ज़ारान पर नफ़ी से सर हिलाता अपनी गाड़ी से निकलता अब्रिश की तरफ बढ़ा, जो इसे आता देख चुकी थी, मगर इसे देखते ही रूठे अंदाज में अपना रुख मोड़ गई। इसके इस अंदाज पर ज़ारान के दिल की धड़कन तेज़ हुई। दरिया के किनारे बड़े से पत्थर पर बैठी वो थोड़ी घबराई सी गुस्से और सर्दी की शिद्दत से सुर्ख होती ज़ारान के दिल की दुनिया हिला चुकी थी। वो फिर से मुजस्सिम हुआ। इतना मुकम्मल और शफाफ हुस्न भला कहाँ देखा था। वो बहते दरिया की मानत शफाफ और गहरी मालूम हो रही थी। सरसब्ज पहाड़, बहता दरिया, आसमान से गिरती बर्फ, यह मंजर तो वो बहुत बार देख चुका था, मगर आज इसका मंजर में क्या खास था? वो इसके दिल की दुनिया को तह तक हिला चुका। क्यों इसकी धड़कनें इसके काबू में ना थी? क्या इस मंजर का खूबसूरत और दिलकश होना इस हस्ती के साथ जुड़ा था, जो इस वक्त पत्थर पर बैठी इसने रूठी सी दिखाई दे रही थी? वो ज़ारान खानज़ादा था, जो अमेरिका से तालीम हासिल करके आया था। वो एक 28 साल का कामयाब बिजनेसमैन, मैच्योर मर्द था। कोई टीनेज लड़का नहीं जो अपने दिल की बढ़ती धड़कनों को वक्ती तौर पर अट्रैक्शन का नाम दे दे, या किसी लड़की के हुस्न से मुतासिर होकर इसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाए।
امریکہ میں کتنی ہی لڑکیاں اس کی شاندار پرسنالٹی اور ایشیائی ہونے کی وجہ سے اس کے آگے پیچھے منڈلاتی تھی، مگر وہ مغرور انسان کسی لڑکی کے حسن کو خاطر میں نہ لاتا تھا، نہ ہی اس کی دھڑکنوں نے کبھی اس کی ایسی بے وفائی کی تھی